बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमरान खान को रास्ते से हटाने के लिए बहुत सी कुव्वतें कार फरमा हैं, लेकिन क्या इमरान खान नाकाबिल तस्खीर है? और उस्मान बुज़दार के हवाले से जो कुछ कहा जा रहा था, उसके किरदार को देखते हुए, उसके ख्यालात को देखते हुए, जो कुछ वो बातें कर रहे हैं, उन सब को मद्देनज़र रखते हुए क्या उस्मान बुज़दार वाकई बड़ा आदमी है? और इसके साथ साथ हम बात करेंगे कुछ जटों के हवाले से भी, जिन्होंने अपने अमाल से, अपने किरदार से ख़ुद को गिट मुठिया साबित किया है। इमरान खान को कुछ लोग सियासत से बेदखल करना चाहते हैं, कुछ ने तो उनको सफ़ाए हस्ती से मिटाने और उनके वजूद को लावजूद करने की कोशिशें भी की हैं, आखिरी हद तक कोशिशें की हैं। क्या ये लोग अपनी प्लानिंग में कामयाब हो सकेंगे? अगर उसका जवाब मुख्तसरन एक लफ्ज़ में दिया जाए तो वो लफ्ज़ है नहीं, हरगिज़ नहीं। और सितम सियासतदानों को ख़त्म नहीं कर सका। हम सिर्फ अपने मुल्क तक ही महदूद रहेंगे। जुल्फ़िकार अली भुट्टो की सियासत को दबाने के लिए जनरल ज़ियाउल हक ने उनकी हुकूमत का ख़ात्मा किया और फिर जुल्फ़िकार अली भुट्टो को जनरल ज़ियाउल हक तख्तादार पर ले गए, उनको फांसी लगा दी गई। क्या जनरल ज़ियाउल हक के इस इक़दाम से जुल्फ़िकार अली भुट्टो का ख़ात्मा हो गया? उससे कोई इत्तेफाक करे या इख्तलाफ करे, वो नज़रिया ज़िंदा रहा। 1988 में इसी जुल्फ़िकार अली भुट्टो की बेटी बेनज़ीर भुट्टो इक़्तिदार में आई। थोड़ा सा पीछे चले जाएं, मुत्तहिदा पाकिस्तान की बात करें तो 1970 में इंतखाबात हुए। शेख मुजीब रहमान ने इन इंतखाबात में क्लीन स्वीप किया, मगर उनको इक़्तिदार ना दिया गया, उनको गिरफ़्तार किया गया, गद्दार करार दिया गया। हत्ता के बांग्लादेशी फ़ौजियों ने शेख मुजीब रहमान को कत्ल कर दिया, मगर उनकी सियासत ज़िंदा रही। उनकी अकलौती बेटी हसीना वाजद पूरे ख़ानदान में से सिर्फ़ एक ही बच पाई थी। वो आज हुकूमत में है और कई बार वो इक़्तिदार में आ चुकी है। गोया शेख मुजीब रहमान का नाम ख़त्म करने वालों को शिकस्त हुई। शेख मुजीब रहमान ज़िंदा रहा, आज भी वो ज़िंदा है, उसकी सियासत ज़िंदा है। अब हम बात कर लेते हैं मियां नवाज शरीफ की। मियां नवाज शरीफ की सियासत को दफन करने के लिए भी आमराना प्लानिंग की गई, आमराना कोशिशें हुई, उनके ख़िलाफ़ फ़ौजी बगावत हुई, गिरफ़्तार हुए, सज़ाए मौत देने की मनसूबाबंदी की गई, उनको जिला वतन कर दिया गया। उनके बारे में करप्शन की कहानियाँ अपनी जगह पर मौजूद हैं। नवाज शरीफ की सियासत को दफन करने की भी आमराना काविश हुई, उनके ख़िलाफ़ फ़ौजी बगावत हुई, गिरफ़्तार हुए, सज़ाए मौत देने की प्लानिंग की गई थी, उनको जिला वतन कर दिया गया। उनके बारे में करप्शन कहानियाँ अपनी जगह, उनका जो भी नज़रिया है, कुछ लगाओ बाकी सब खाओ, इसके बावजूद भी वो सियासी तौर पर ज़िंदा रहे। नाअहलियत भी उनकी सियासत को पाताल तक ना पहुँचा सकी। इमरान खान का एक के साथ मुवाजना किया जाए तो मज़कूरा हर सियासतदान के मुकाबले में इमरान खान कहीं ज़्यादा पॉपुलर हैं। ख़ुसूसी तौर पर जब इन लीडरों से इक़्तिदार छीना गया तो उनकी मकबूलियत ना सिर्फ बरकरार न रह सकी, बल्कि उसमें कमी भी आ गई। इमरान खान का मामला इसके बरक्स हुआ। वो इक़्तिदार में थे तो महंगाई की वजह से उनकी अवामी हमायत रफ्ता रफ्ता मुखालफत में बदल रही थी, पॉपुलैरिटी का ग्राफ गिर रहा था। वो हाजी बलडोज़र की अना की भेंट चढ़ गए तो इक़्तिदार से महरूमी तक बात चली गई। हाजी बलडोज़र जनरल कमर जावेद बाजवा को उनकी जिसामत और शबाहत की बिना पर नहीं, बल्कि उनके हर चीज़ को, ख़ुसूसी तौर पर इमरान खान के एजेंडे, उनकी हुकूमत को बलडोज़ करने की वजह से कहा गया है। जनरल बाजवा ने इमरान खान को इक़्तिदार से अलग किया, उन पर और उनके साथियों पर मुकदमात की भरमार कर दी गई। ये सिलसिला अभी तक भी जारी है और फिर उन पर कातलाना हमला भी करवाया गया। इलेक्शन कमीशन ने तोशाखाना केस में नाअहल करार दिया। मज़ीद केसेस भी नाअहली की तरफ जा रहे हैं। इमरान खान को उनके मुखालफिन इन्हें
زیادہ سے زیادہ موت سے ہمکنار کر سکتے ہیں، مگر یہ آخری حربہ ہو سکتا ہے۔ کیا اس سے عمران خان کی سیاست، ان کا پروگرام، ایجنڈا سب ختم ہو جائے گا، سب دفن ہو جائے گا؟ ایسا ممکن نہیں ہے، ہرگز ممکن نہیں ہے۔ عمران خان کے مخالفین عمران خان کے دم کو غنیمت سمجھیں۔ عمران خان کو راستے سے ہٹایا گیا تو رد عمل میں کئی عمران خان سامنے آ سکتے ہیں، اور یقیناً آئیں گے۔ آپ سے تو ایک نہیں سنبھل رہا، ایک سے زیادہ کو کیسے سنبھالیں گے؟ نوجوان نسل عمران خان کے دست و بازو بن گئی ہے، وہ حالات کو پلٹنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ بلڈوزر اینڈ کمپنی ان سے بچ کر چلے۔ جنرل باجوہ ریٹائر ہو چکے ہیں، مگر کچھ لوگ ان کے اعلیٰ کار بنے ہوئے ہیں۔ ان کے لیے عمران خان ناقابل برداشت ہو چکے ہیں۔ اپنی اس وقت کی پتلیوں کو وہ آج بھی اسی طرح نچانا چاہتے ہیں جس طرح جرنیلی دور میں نچایا کرتے تھے۔ کچھ بدستور ناچ رہے ہیں، مگر سب نہیں۔ باجوہ نے خود کو چھوٹا اور بونا ثابت کر دیا، پاکستان کا نہیں، اپنی انا کا سوچا۔ اب ریٹائرمنٹ کے بعد خوار ہو رہے ہیں۔ دبئی میں یوسف بے کارواں بنے ہوئے نظر آ رہے ہیں، سگنل پر کھڑے منہ چڑھا رہے ہیں۔ پاکستان میں جو کمایا تھا دبئی میں اڑا رہے ہیں، جن کے لیے سب کچھ کیا، اقتدار میں لا بٹھایا، وہ آج ان کو آنکھیں دکھا رہے ہیں۔ عثمان بزدار کی بات کریں تو وہ واقعی بڑا آدمی ہے۔ ان کی مخالفت فیشن کے طور پر کی جاتی رہی۔ پرویز الہی بھی باجوہ کی طرح جٹ ہے اور اسی کی طرح چھوٹا شخص ثابت ہوا ہے۔ چودھری شجاعت ان سے بھی نکا نکلا، اپنی مفاداتی سیاست کے لیے اپنا خاندان تقسیم کر دیا۔ چودھری پرویز الہی رجیم چینج کے سب سے بڑے ذمہ دار ہیں۔ وزارت اعلیٰ تک پہنچنے کے لیے کلا بازیاں لگاتے رہے۔ عثمان بزدار کی بات کریں تو وہ واقعی بڑا آدمی ہے۔ ان کی مخالفت فیشن کے طور پر کی جاتی رہی۔ عثمان بزدار کی بات کریں تو وہ بڑا آدمی ہے، ان کی مخالفت فیشن کے طور پر کی جاتی رہی۔ پرویز الہی بھی باجوہ کی طرح چھوٹا شخص ثابت ہوا۔ چودھری شجاعت ان سے بھی نکا نکلا، اپنے مفاداتی سیاست کے لیے اپنا خاندان تقسیم کر دیا۔ چودھری پرویز الہی رجیم چینج کے سب سے بڑے ذمہ دار ہیں۔ وزارت اعلیٰ تک پہنچنے کے لیے کلا بازیاں لگاتے رہے۔ وزیر اعلیٰ بننے سے پہلے اور بعد میں عثمان بزدار کے خلاف زہر اگلتے رہے، جس کا جواب بزدار کی طرف سے نہیں دیا گیا۔ یہ ان کا بڑا پن ہے۔ خود کو جٹ کہلانے والے گٹ مٹکے ثابت ہوئے۔ عوام خود طے کر سکتے ہیں کہ ان میں سے گٹ کون ہے اور مٹھیا کون ہے۔ عمومی اور عوامی تاثر یہ ہے کہ عمران خان کے خلاف کرپٹ مافیا اکٹھا ہو گیا ہے، اور یہ تاثر قطعی طور پر درست ہے۔ عمران خان کا مقابلہ ایسے تاثر کے حامل لوگ نہیں کر سکتے۔ خان کے مقابلے کے لیے اچھے اخلاق کے لوگ، ایماندار، دیانتدار، بے داغ، شفاف کردار کے لوگ پارٹی بنا لیں تو عمران خان کو مات دی جا سکتی ہے۔ ایسے لوگوں نے اگر عمران خان کے خلاف پارٹی بنانی ہے تو وہ لوگ عمران خان کے ساتھ کیوں نہ شامل ہو جائیں۔ ناظرین، یہ تھا ہمارا تھوڑا سا تجزیہ اس حوالے سے کہ عمران خان واقعی ناقابل تسخیر ہے۔ عمران خان کی سیاست کا خاتمہ ان بونے لوگوں سے نہیں ہو سکتا، اور ہم نے جیسا شروع میں کہا تھا کہ بزدار نے خود کو بڑا آدمی ثابت کیا ہے، اور ان کے مقابلے میں چودھری پرویز الہی اپنی حرکتوں کی وجہ سے بہت چھوٹے آدمی ثابت ہوئے ہیں۔ یہ چودھری پرویز الہی ہے کہ جنہوں نے رجیم چینج آپریشن کی بنیاد رکھی تھی۔ اگر چودھری پرویز الہی 20 مارچ کو پریس کانفرنس نہ کرتے، انہوں نے عمران خان کے خلاف بہت کچھ کہا تھا، یہی بنیاد پڑی تھی رجیم چینج کی، کیونکہ چودھری پرویز الہی عمران خان کے مرکز میں اتحادی تھے۔ جب کاف لیگ کی طرف سے ایسی بات کی گئی تو اس کے بعد پھر دیگر اتحادیوں نے بھی اپنا راستہ لے لیا۔ چودھری پرویز الہی اگر ڈٹ جاتے، جیسا کہ وہ آخر کار ڈٹ گئے ان لوگوں کے خلاف جو ان کو ہمیشہ اقتدار میں لانے میں معاون ثابت ہوئے تھے، لیکن چودھری پرویز الہی نے بالآخر ڈٹ جانے کا فیصلہ کیا، تو چودھری پرویز الہی اگر اس موقع پر ڈٹ جاتے تو ہو سکتا ہے کہ بعد کی اتحادی بھی
جنرل باجوہ کے دباؤ میں نہ آتے۔ ناظرین، اس کے ساتھ ساتھ اجازت دیجیے کہ عمران خان واقعی ان لوگوں کے قابو آنے والے نہیں ہیں۔ اللہ حافظ۔